الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی کچھ سنتوں کا تذکرہ کیا گیا تھا اور آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ہمیں اور آپ کو روزانہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر اور آپ جو دین لے کر آئے تھے اس پر قائم رہنے کی اور ثابت قدم رہنے کی صبح و شام دعا کرتے رہنا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام جو ملت اور جو دین لے کر آئے تھے وہ دین توحید تھا، تو روزانہ ہر ایک مسلمان کو اپنے ایمان کی اس شکل میں تجدید کرتے رہنا چاہیے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، جو آپ کی ملت ہے وہ، اور جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے اور جو شریعت ہے وہ، دونوں میں کس قدر یکسانیت پائی جاتی ہے اور دونوں کے درمیان گہرا تعلق پایا جاتا ہے۔ آج کے اس جمعہ کے خطبے میں بھی آپ سے اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی۔ میرے سامنے ایک روایت ہے کعب ابن اجرا رضی اللہ تعالی عنہ کی، جس سے اندازہ ہوگا آپ کو کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو کس قدر قربت حاصل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کی ملت سے۔ جب تک یہ دنیا قائم ہے اور جب تک روئے زمین پر نماز پڑھنے والے موجود ہیں، اس وقت تک ہر مسلمان پر لازمی ہے کہ وہ نماز کے اندر آخری تشہد میں کم از کم ابراہیم علیہ السلام کا دو دفعہ تذکرہ ضرور کرے، اور اگر کوئی شخص نماز میں ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ نہیں کرتا ہے تو ایسے شخص کی نماز قابل قبول نہیں ہوگی۔ اسی سلسلے میں یہ روایت ہے، کعب ابن اجرا رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں لما نزلت
ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. کہ جب یہ آیت نازل ہوئی, یہ آیت جو آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 ہے, صحابی رسول کہتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ نے کہا قالوا فاما السلام فقد عرفناه, جہاں تک سلام کی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا جائے, اس لیے کہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا حکم فرمایا ہے, ایک تو صلاۃ بھیجی جائے اہل ایمان کی طرف سے, اور دوسری چیز سلام بھیجا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو صحابہ نے کہا کہ سلام بھیجنے کا طریقہ تو ہمیں معلوم ہے, اور یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتلایا تھا, کہا کہ سلام بھیجنے کا جو طریقہ ہے اور جو اس کے الفاظ ہیں, اور ہم تشہد کے اندر یہ الفاظ آپ کے لیے استعمال بھی کرتے ہیں, مراد یہ تھی کہ السلام علیکم ایھا النبی. التحیات کے اندر ہم یہ جملہ کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی. تو صحابہ نے کہا کہ سلام بھیجنے کا طریقہ تو ہمیں معلوم ہے, آپ نے سکھایا ہوا ہے کہ تشہد میں کیسے آپ کو سلام بھیجا جائے, سلام کیا جائے, لیکن صلاۃ جس کا حکم اللہ رب العزت نے اس آیت میں دیا ہے وہ ہمیں پتہ نہیں ہے, اس کے الفاظ ہمیں معلوم نہیں ہے. فکیف نصلی علیک یا نبی اللہ, اللہ کے رسول آپ یہ بات بتلائیں ہم کو کہ ہم آپ پر صلاۃ کیسے بھیجیں, سلام کا طریقہ معلوم ہے لیکن صلاۃ کا طریقہ معلوم نہیں ہے. صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا, اللہ کے رسول نے جواب دیا قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللہ کے رسول نے صحابہ سے کہا کہ تم صلات میرے اوپر نماز میں اس طرح سے بھیجو, کیا کرو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, یہ الفاظ استعمال کرو. اور آپ نے ان کو جسے ہم فارسی زبان میں یا اردو زبان میں درود کہتے ہیں, اس درود کے الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھلائے, کہا کہ اس طریقے سے میرے اوپر سلام بھیجا صلاۃ بھیجا کرو. کیا ہے اس کا مطلب مختصر طور پر, ابھی اللہم صلی علی محمد, اللہ تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمتیں نازل فرما, رحمتوں کی بارش فرما اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. یہ معنی ہوتا ہے اللہ کے رسول پر درود بھیجنے کا. لیکن ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم درود سنتے سنتے ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کیا کہہ رہے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے. تو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے درخواست کرتے ہیں کہ اے اللہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار رحمتیں نازل فرما, یہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, یہ معنی ہے درود کا. اور دوسرا مفہوم کہ اے اللہ تعالیٰ تو اپنے مقرب ترین فرشتوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرما, یہ درخواست کرتے ہیں نماز میں اللہ تعالیٰ سے کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے مقرب ترین فرشتوں کے درمیان تعریف فرما, یہ معنی ہوتا ہے. وَعَلَىٰ آلِ محمد, اور محمد ہی پر نہیں رحمت نازل فرما بلکہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں. آل کون ہیں؟ آپ کی بیویاں ہیں, آپ کے خاندان والے لوگ ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ
جو آپ کی اتباع کرنے والے لوگ ہیں، قیامت تک جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے والے جو لوگ ہیں وہ سب آل میں داخل ہیں، کہا ان پر بھی رحمت نازل فرمائی۔ وعلا اس کے بعد کہا کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم، اسی طریقے سے جس طریقے سے تم نے ابراہیم علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائی تھی، ابراہیم علیہ السلام پر کتنی رحمتوں کی بارش کی تھی اللہ رب العزت نے آپ تصور نہیں کر سکتے، اور اسی رحمتوں کی بارش میں سے ایک رحمت کی بارش یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کو عطا کی گئی ہے جو کسی دوسرے نبی اور رسول کو عطا نہیں کی گئی ہے، اور جس کی وجہ سے نماز میں ابراہیم علیہ السلام کا، درود میں ابراہیم علیہ السلام کا نام رکھا گیا ہے۔ یہ آج یہودی، عیسائی، عرب، عجم اور سارے مسلمان ابراہیم علیہ السلام کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، آپ کا ذکر خیر فرماتے ہیں۔ یہ شرف ابراہیم علیہ السلام والتسلیم کو حاصل ہے۔ میں نے اسی لیے یہ حدیث ذکر کی ہے آپ کو سنانے کے لیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی وہ ہستی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے یہ شرف عطا کیا ہے اس امت کے ساتھ کہ جب تک مسلمان نماز پڑھتے رہیں گے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر نماز میں آتا رہے گا۔ کوئی سوچ سکتا ہے کہ آخر اس قدر فضیلت ابراہیم علیہ السلام کو کیوں عطا کی گئی ہے، نبی تو اور بھی ہے، اور نبی ہی نہیں بلکہ اولو العزم پیغمبر اور بھی ہے ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ، نوح علیہ السلام کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا، عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا، موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا، اس درود کے اندر صرف ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیوں کیا گیا ہے؟ کسی نے کہا کہ ہو سکتا ہے اس کی وجہ یہ ہو کہ اولو العزم پیغمبر ہے، لیکن اولو العزم پیغمبر تو اور بھی لوگ ہیں، لسٹ میں اور بھی پیغمبروں کے نام آتے ہیں، ان کا نام کیوں نہیں ذکر کیا گیا؟ اس کا صحیح جواب یہ ہے اللہ رب العزت نے قرآن کی سورت نمبر 26 اور آیت نمبر 84 میں ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ کچھ چیزیں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالی سے مانگی تھی، طلب کی تھی، اور وہ چیزیں اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمائی۔ ان کی دعاؤں میں سے ایک دعا سورہ شعراء کے اندر جو ذکر کی گئی ہے وہ یہ ہے، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، وجعلنی لسان صدق فی الآخرین، اللہ رب العزت سے یہ درخواست کی تھی، اللہ رب العزت بعد میں آنے والوں میں میرا ذکر باقی رکھنا، لوگ مجھے اچھے نام سے یاد کرے، یہ دعا فرمائی تھی ابراہیم علیہ السلام نے۔ تو انسان دنیا کے اندر جو نیکیاں کرتا ہے اس کی ایک جزا کہاں ملنی ہے؟ ایک جزا تو آخرت میں ملنی ہے، اور انسان جو نیکیاں کرتا ہے، اچھے اعمال کرتا ہے، اس کی ایک جزا دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اور وہ جزا یہ ہے کہ اچھے اعمال کے نتیجے میں انسان کا ذکر خیر تاریخ کے صفحات میں محفوظ رہتا ہے، آنے والی نسلیں اچھے نام سے یاد کرتی ہیں۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو برے کام کرتے ہیں، برے اعمال کرتے ہیں، ان کا نام بھی تاریخ میں محفوظ رہتا ہے، لیکن آنے والی نسلیں انہیں اچھے نام سے یاد نہیں کرتی، ان کے برے کارناموں سے ان کو جانا جاتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے جو اعمال تھے اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے، اور جو دعا فرمائی انہوں نے کہ میرا ذکر خیر بعد میں آنے والوں میں باقی رکھنا، لہذا اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا قبول فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے اعلان بھی کیا فرما دیا، قرآن ہی کے اندر ذکر بھی کر دیا، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر جیسا کہ انہوں نے طلب کیا تھا بعد میں آنے والوں میں باقی رکھا ہے، اور اس طریقے سے باقی رکھا ہے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر
ہر مسلمان جب بھی نماز پڑھے گا تو ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ضرور کرے گا، اور اگر نہیں کرے گا تو اس کی نماز مکمل نہیں ہوگی۔ ہر شخص کو، ہر مسلمان کو نماز کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کرنا لازمی اور ضروری ہے، یہ فضیلت ہے، اور علماء نے اس کی اور بھی وجوہات ذکر کی ہے جن کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے۔ تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حق میں یہ درخواست فرمائی ہے، اپنے خاندان والوں کے حق میں یہ درخواست فرمائی ہے، اپنے متبعین کے حق میں یہ دعا فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طریقے سے تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل اولاد پر، ان کے ماننے والوں پر رحمتوں کی بارش نازل کی ہے، اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی رحمتوں کی بارش نازل فرما۔ اور اس مناسبت سے بہتر ہوگا کہ صلاۃ و سلام، قرآن کی اس آیت میں مسلمانوں کو خاص طور سے حکم دیا گیا ہے، فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یقیناً اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی، نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تم بھی نبی پر صلات بھیجو اور تم بھی نبی پر اچھے طریقے سے سلام بھیجو۔ مسلمانوں کو دو باتوں کا اس آیت میں حکم دیا گیا ہے، اس لیے ہمیں یہ سمجھنا بھی چاہیے کہ صلات کا معنی کیا ہوتا ہے اور سلام کا مفہوم کیا ہے، سلام کسے کہیں گے۔ آئیے، علماء نے صلات، یا جمہور علماء کہیں، علماء کی اکثریت کہیں، ان کے نزدیک صلات کا معنی یہ بیان کیا گیا ہے، اگر اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی جانب کی جائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلات کا لفظ استعمال کیا جائے، تو اس کا معنی ہوتا ہے رحمت اور برکت، اس کا معنی ہوتا ہے۔ تو ہم جب یہ کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مہربانی فرما، آپ پر رحمت نازل فرما، آپ کے درجات بلند فرما، آپ پر برکتیں نازل فرما، یہ مطلب ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد کہا کہ ومن الملائکت الاستغفار، اور اگر یہ صلات فرشتوں کی جانب سے ہو، کہ فرشتے جو ہے صلات بھیجتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں استغفار اس کا مطلب ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں دعائے مغفرت کرتے ہیں، اور یہ دعائے مغفرت گناہوں کی معافی کے لیے نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے اور پچھلے سارے گناہ، ساری لغزشیں اللہ تعالیٰ نے معاف فرمائی ہوئے ہیں۔ یہ استغفار جو فرشتوں کی طرف سے ہے وہ رفع درجات کے لیے ہے، کہ فرشتے بھی اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات بلند فرما۔ اور اگر اس کی نسبت انسانوں کی طرف سے ہو، یا خاص طور سے اہل ایمان کی جانب ہو، اہل ایمان کی طرف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات بھیجی جائے، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہتے الدعاء بالخیر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں خیر کی دعا کرنا ہے، اللہ رب العزت سے درخواست کرنا ہے کہ اللہ رب العزت تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات بلند کر فرما، اور آپ کے دین کو ترقی عطا فرما، آپ کی شریعت کو فروغ عطا فرما۔ یہ معنی ہوتا ہے جب اہل ایمان کی طرف سے اللہ کے رسول پر صلات بھیجی جائے۔ جمہور علماء کا مسلک یہ ہے، لیکن کچھ علماء نے یہاں صلات کا ایک اور معنی بیان کیا ہے،
اور وہ معنی صلات کا یہ بیان کیا ہے کہ صلات سے مراد یہ ہے کہ اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرمائے، اپنے مقرب ترین فرشتوں کے درمیان جب ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد، تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے قریب ترین فرشتوں کے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر، تعریف بیان فرما. یہ معنی بھی کچھ علماء نے بیان کیا ہے. تو یہ معنی تھا اگر ہم کہتے ہیں کہ فرشتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات بھیجتے ہیں، اس کا مطلب یہ کہ فرشتے اللہ کے رسول کے سلسلے میں دعائیں مغفرت کرتے ہیں، اور اہل ایمان اللہ کے رسول کے سلسلے میں صلات بھیجتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اہل ایمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعائیں خیر کرتے ہیں. اور اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات بھیجتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ مہربان ہے، اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرماتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، یا اپنے مقرب ترین فرشتوں میں اللہ کے رسول کا ذکر خیر فرماتا ہے، آپ کی تعریف فرماتا ہے. یہ معنی ہوا صلات بھیجنے کا. آئیے دوسرا حکم جو اس آیت میں مسلمانوں کو دیا گیا ہے وہ سلام بھیجنے کا حکم دیا گیا ہے. تو سلام کا کیا مطلب ہے؟ طریقہ تو ہم کو معلوم ہو گیا ہے کہ ہم التحیات میں السلام علیکم ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ سلام تو بھیجتے ہیں، لیکن اس کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے؟ علماء نے اس کا معنی بیان کیا ہے کہ یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں دعا ہے. کس بات کی دعا ہے؟ کس بات کی دعا کرتے ہیں؟ ایک تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم، آپ کا بدن، آپ کی زندگی میں سلامت رکھے، محفوظ فرمائے. یہ جب آپ زندہ تھے، اس دنیا میں موجود تھے، اس وقت بھی یہی سلام بھیجتے تھے آپ پر. تو آپ زندہ تھے تو اس وقت اس کا یہ مطلب تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے جسم کو محفوظ فرمائے، اور اسی میں آپ کے دین کو بھی سلامت رکھے آپ کے ساتھ ساتھ، اور قبر میں آپ کے جسم کو محفوظ فرمائے، اور قیامت کے دن بھی ہر طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. یہ ساری شکلیں السلام علیکم ایوہ النبی میں شامل ہیں. کہ اس طریقے سے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں ہر نماز کے اندر. آئیے اس کی تفصیل، مشہور عالم دین ہے ابن حسین رحمہ اللہ کہتے ہیں السلام علیکہ کیا مطلب ہے. السلام، یہاں السلام کا لفظ آیا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول آپ پر سلام ہے، تو سلام کا کیا مطلب ہے یہ آپ پر؟ کہتے ہیں کہ سلام سے مراد بعض علماء نے یہ اللہ تعالی کے ناموں میں سے ایک نام ہے، قرآن میں بھی اس کا ذکر آیا ہوا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمایا ہوا ہے السلام ہو اللہ تعالی. اللہ کے رسول نے بھی وضاحت فرما دی ہے کہ یہ سلام اللہ تعالی کے ناموں میں سے ایک نام ہے. تو السلام علیکہ کا کیا مطلب ہوگا؟ اگر السلام کی جگہ اللہ کو ہم رکھ دیں اللہ علیکہ، یہ معنی ہوا، اور اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت آپ کا نگہبان ہے، اللہ رب العزت آپ کی حفاظت کرنے والا ہے، آپ کا نگہبان ہے، آپ کا نگرا ہے، آپ اس کی حفظ و امان میں ہیں. اور ایک معنی سلام کا یہاں بیان کیا گیا ہے، سلام یہاں تسلیم کے معنی میں ہے، اور تسلیم کا معنی یہ ہے کہ ہر طرح کی چیز سے کسی کو، خاصوں سے، آفت سے، مصیبت سے نجات عطا کرنا. تو اگر ہم السلام علیکہ کہتے ہیں، تسلیم کے معنی میں اس کو لیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی اللہ رب العزت
آپ کو ہر طرح کی آفات سے نجات عطا فرمائے. اور تیسرا ہمارا سلام کا یہاں یہ ہے, یہ لیا گیا ہے کہ جس طریقے سے آپ کے جسم کو ہر طرح کی آفت سے, مصیبت سے, پریشانی سے محفوظ فرمائے, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ کی شریعت کو, آپ کے دین کو ہر طرح کی تحریف سے, تبدیلی سے محفوظ فرمائے. گویا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ آپ کی شریعت کے سلسلے میں بھی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں اور طلب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو ہر طرح کی تحریف سے محفوظ فرمائے. تو یہ معنی ہے صلات اور سلام کا, کہ مسلمان ہر نماز میں جو کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد, اور اسی طریقے سے کہتے ہیں اللہم بارک علی محمد, اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت سے درخواست کرتے ہیں, دعا کی درخواست کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرمائے, یا اپنے مقرب بندوں میں آپ کا ذکر خیر فرمائے, آپ کے دین, آپ کی شریعت کو فروغ اور ترقی عطا فرمائے. یہاں ایک بات میں خاص طور سے جو آپ کو بتلانا چاہتا ہوں, یہ آیت سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 ہے. سورہ احزاب جن حالات میں نازل ہوئی ہے اور جس طرح کے حادثات اور واقعات پیش آئے تھے ان کے بعد نازل ہوئی ہے, اور حادثات اور واقعات کا سورہ احزاب میں تذکرہ کیا گیا ہے. خاص طور سے اس طرح کے جو حادثات موجودہ وقت میں ہمارے ملک میں پیش آ رہے ہیں یا دنیا کے دوسرے خطوں میں کبھی کبھی اس طرح کی باتیں سننے کو آتی ہیں, وہ حادثات کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اور آپ کی لائی ہوئی شریعت دن بدن ترقی کر رہی تھی, لیکن مسلمانوں کی تھوڑی سی نافرمانی کی وجہ سے غزوہ احد کے اندر مسلمانوں کو کیا ہو گئی؟ شکست ہو گئی, جس کے نتیجے میں کفار کے جو حوصلے تھے وہ بلند ہو گئے, اور اتنے بلند ہو گئے انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہم آسانی کے ساتھ محمد اور اس کے دین اور اس کی شریعت کو دنیا سے اور صفحہ ہستی سے مٹانے میں کامیاب ہو جائیں گے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر طرح طرح کے الزامات لگائے گئے, اور شاید اگر ہمارے اوپر کوئی اس طرح کا الزام لگا دے تو ہم ایسے شخص کو برداشت نہیں کریں گے جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر الزامات لگائے گئے. آپ کو کاہن کہا گیا, آپ کو جادوگر کہا گیا, آپ کو آصف زدہ کہا گیا, آپ کو مجنون کہا گیا, آپ کو پاگل کہا گیا, آپ کو عیاش کہا گیا, عشق کرنے والا کہا گیا, اور نہ جانے کس کس طرح کے الزامات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عائد کیے گئے. اور خاص طور سے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو آپ کی پھوپھی زاد بہن ہے ان سے شادی کر لی, اور یہ شادی کیوں کی گئی تھی؟ حضرت زینب کی شادی, اللہ کے رسول کے آزاد کردہ غلام تھے زید ابن حارثہ, ان سے کی گئی تھی, اور دونوں کے درمیان وہ رشتہ آگے نہیں بڑھ سکا. زید ابن حارثہ نے زینب کو طلاق دے دی, اور اللہ تعالی اس شادی کے ذریعے سے ایک تو جو لوگ خاندانی شرافت کا غرور کرتے ہیں, گھمنڈ کرتے ہیں کہ ہم تو اونچے خاندان والے ہیں اور ایسے شخص سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں جو ان کے خاندان اور برادری میں برابر کی حیثیت نہیں رکھتا ہے. اس نخوت اور غرور کو توڑنے کے لیے اللہ کے رسول نے ایک آزاد کردہ غلام کی شادی کس سے کروا دی؟
قریش خاندان کی شریف خاندان سے شریف خاتون سے اللہ کے رسول نے شادی کروائی لیکن وہ رشتہ نہیں چل سکا، طلاق ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتا تھا اس کے ذریعے سے کہ جو منہ بولا بیٹا بنانے کی جو رسم ہے وہ بھی ختم ہونی چاہیے، وہ ختم کرنا چاہتا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے شادی کر لی. اس پر مشرکین نے، منافقین نے، اور نہ جانے کن کن لوگوں نے اللہ کے رسول پر تہمتیں لگائی. آپ تو عیاش ہیں، عاشق مزاج معلوم ہوتے ہیں کہ اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے عشق کرتے ہیں، نعوذ باللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کی تہمتیں لگائی گئی. اس ماحول میں اللہ تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی. مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے کہ کس کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تہمتیں لگائی گئی ہیں، اور اللہ تعالی نے ان تہمتوں کا دفاع کیسے کیا ہے. سنیے اللہ تعالی نے اس تہمت کا دفاع کیسے کیا ہے. اللہ نے اعلان کیا، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ جس نبی پر تم تہمت لگاتے ہو اس کا کردار، اس کا کیریکٹر مشکوک ہے. اور جیسا کہ آج کل بہت سارے لوگ میڈیا چینلوں پر بیٹھ کر اس طرح کی بات کرتے ہیں، کہا کہ جس ذات پر تم یہ الزام عائد کرتے ہو وہ ذات کون ہے. وہ ذات وہ ہے جس پر اللہ رب العزت جو ساری کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، مالک ہے، خالق ہے، وہ رحمتیں بھیجتا ہے. اس کے ساتھ اللہ رب العزت کی ذات ہے، وہ اس کے کردار اور کیریکٹر کی تعریف کرتے ہو تو تم تہمتیں لگاتے ہو. تمہاری حیثیت کیا ہے اللہ رب العزت کی تعریف کے مقابلے میں؟ اور اس کے بعد کہا کہ وہ ہستیاں اللہ تعالیٰ نے جن کو نظام کائنات چلانے کے لیے مقرر کیا ہوا ہے، کون ہے وہ؟ فرشتے ہیں اللہ تعالیٰ کے. اس نبی کے کردار و کیریکٹر کی تعریف کون کرتا ہے؟ فرشتے بھی اس کے گرویدہ ہیں، فرشتے بھی اس نبی سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، وہ بھی اس نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں. تو آپ تصور کریں اللہ تعالیٰ نے یہ چیلنج کیا کہ تم کیا ہو، تمہاری حیثیت کیا ہے. مشرکین، کفار، منافقین، چاہے پچھلے زمانے کے ہو یا موجودہ زمانے کے ہو یا قیامت تک آنے والے جتنے بھی لوگ ہیں جن کی نہ تو فکر پاک ہے، نہ جسم پاک ہے، اور نہ دوسری ساری چیزیں پاک اور صاف ہیں، ایسے لوگ اتنی پاک باز ہستی پر اگر کیچڑ اچھالیں گے تو انہیں یاد رہنا چاہیے کہ اللہ رب العزت اللہ کے رسول کے ساتھ ہے، اور اس کے فرشتے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور اہل ایمان کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہونا چاہیے، انہیں دفاع کرنا چاہیے. انہیں دفاع کیسے کرنا ہے؟ انہیں دفاع اسی طریقے سے کرنا ہے، اگر دوسرے لوگ ہماری نبی کی سیرت پر کیچڑ اچھالتے ہیں تو ہمیں نبی کی سیرت اتنی بیان کرنی ہے، اتنی بیان کرنی ہے جتنے بھی میڈیا پلیٹ فارم میں سارے بھر جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سے، آپ کی سیرت سے، آپ کے اخلاق سے، آپ کے کردار سے. ہمیں یہ دفاع کرنا ہے، اور آپ کی سلامتی کے لیے ہمیں یہ دعا کرنا ہے اللہ رب العزت سے کہ یہ چھوٹے چھوٹے لوگ جو بکواس کرتے ہیں اور نبی پر کیچڑ اچھالتے ہیں، جو آسمان کی طرف تھوکتا ہے اس کا تھوکا ہوا اپنے ہی گریبان بگڑتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر و قیمت، آپ کا مقام، آپ کی حیثیت یہ چھوٹے چھوٹے انسانوں کے الزامات لگانے سے کم نہیں ہوگی. جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف دنیا کے 2 عرب سے زیادہ مسلمان ہی نہیں ہے، بلکہ ساری دنیا کا جو خالق ہے وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور جو اس کائنات کا نظام چلانے والے فرشتے ہیں وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے. تو دنیا والے کتنی ہی آپ کے کیریکٹر پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کریں، یہ
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی ترقی کو نہیں روک سکتے. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. ساری دنیا کی طاقتیں مل کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بدنام کرنے کی کوشش کرے، یہ مٹ جائیں گے. اور کتنے آئے دنیا میں الزامات لگانے والے، آج ان کو کوئی اچھے نام سے یاد کرتا ہے؟ اور موجودہ حالات میں بھی جنہوں نے قرآن چلایا ہے، نبی کو گالیاں دی ہیں، ان کا انجام، ان کا آخر کیا ہوا ہے؟ اور پچھلے واقعات بھی بتلاتے ہیں، اگرچہ وہ مسلمان نہیں ہوئے، اگر انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کی ہے اور احترام کی نگاہ سے دیکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی ان کو عزت دی ہے. لیکن جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدتمیزی کی ہے، گستاخیاں کی ہیں، آپ کے بھیجے ہوئے خطوط کو پھاڑ دیا ہے، اللہ رب العزت نے ان کی سلسلت کا خاتمہ کر دیا، اور آج تک ان کے خاندان میں ان کی نسل سے کوئی سلطنت پر قائم رہنے والا موجود نہیں. اگر ہم حکومت زیادہ دن کرنا چاہتے ہیں تو نبی کی توہین کر کے ہم زیادہ دن حکومت نہیں کر سکتے. نبی کا احترام ادب کریں تو ہو سکتا ہے اللہ رب العزت اس کے نتیجے میں حکومت لمبی دے دے اللہ رب العزت، لیکن اگر نبی کی توہین کریں گے اور بے عزتی کریں گے، اس کو سنیں گے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت کو یہ چیز گوارا نہیں ہے. میرے سامنے ویسے تو قرآن کی آیات ہے، مختصر طور ہی ترجمہ سن لیجیے ہلکے سے. اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کو کیا الٹیمیٹم دیا ہے؟ اللہ کے رسول سے کہا گیا کہ جو بھی کچھ حکم دیا جاتا ہے آپ کو اس کا اعلان کر دیجئے. پہلے اللہ کے رسول آہستہ آہستہ چپکے چپکے دعوت دیا کرتے تھے، اعلان کر دیجئے اپنی دعوت کا، وعارض عن المشرکین، اور مشرکین سے آپ اعراض کیجئے، منہ پھیر لیجئے اپنا ان سے، ان کی باتوں پر دھیان نہ دیجئے. کیوں؟ انا کفیناک المستہزئین، جو لوگ آپ کا مذاق اڑانے والے ہیں، آپ کی توہین کرنے والے ہیں، انہیں سزا دینے کے لیے ہم کافی ہیں. اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو سزا دینے کے لیے کافی ہے. کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں، اور اس کے بعد فرمایا فسوف یعلمون، اور ان قریب ان کو اس کا انجام معلوم ہو جائے گا. اور اللہ کے رسول کو تسلی بھی دیے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَزِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَخُوضُونَ، ہمیں معلوم ہے یہ بات کہ لوگ آپ کے سلسلے میں جس طرح کی اول فول بکتے ہیں، بکواس کرتے ہیں، اور آپ کے کریکٹر کو مشکوک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کا سینہ ان کے اقوال کی وجہ سے، بدتمیزیوں کی وجہ سے تنگ ہوتا ہے، ہم یہ بات جانتے ہیں. لیکن کہا یہ سب کو چھوڑیے، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، اپنے رب کی پاکی بیان کیجیے، آپ اپنے رب سے جڑے رہیے بس. اور دوسری بات جس کا حکم دیا، وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ، اور سجدہ کرنے والوں میں سے رہیے. سجدے سے مراد نماز ہے، نماز پڑھتے رہیے. میں مسلمانوں سے گزارش کروں گا، اگر ہم مظاہرے کے ذریعے سے اپنے نبی کا دفاع کرنے کے لیے نکلتے ہیں، تو اس سے زیادہ مسلمانوں کی تعداد، اگر صحیح معنی میں ہم دفاع کرنا چاہتے ہیں، تو ہماری تعداد مسجدوں میں نظر آنی چاہیے. اللہ نے اپنے نبی کو حکم فرمایا ہے نماز پڑھیے، نماز سے کیا ہوگا؟ اللہ کا قرب حاصل ہوگا، اللہ کی مدد آئے گی. نماز چھوڑ کر، نماز سے غافل رہ کر ہم سڑکوں پر کتنے ہی مظاہرے کر لیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح دفاع نہیں ہے. صحیح دفاع یہ ہے کہ ہماری تعداد مسجدوں میں سڑکوں سے زیادہ نظر آنی چاہیے. نماز پڑھیے، اس سے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل ہوگا، قربت حاصل ہوگی، اللہ کی مدد نصرت آئے گی. اور یہ عبادت یہ وقتاً فوقتاً کی نہیں ہے، ہفتے ہفتے کی نہیں ہے، جس طریقے سے ہم ہفتہ ہفتہ مسجد میں آتے ہیں. اللہ کے رسول سے کہا گیا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، جب تک یہ سانس باقی ہے اس وقت تک اللہ کی عبادت کرنا ہے.
یہ کسی سے معاف نہیں ہونی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود اور صلوات و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کو, ابراہیم علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے جن انعامات کی بارش کی تھی اور جو نعمتیں ان کو عطا فرمائی تھی, جو احسانات ان پر عطا فرمائے تھے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان انعامات سے نوازے, اور اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے نصیحت سبق حاصل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.